ونصلي على رسوله الكريم. مسائل ہیں کہ ہم لوگوں کے بیانات یا تصنیفات کا مرجع کتاب و سنت کے بعد عموماً ہر بات حرمی رحمۃ اللہ علیہ کو علوم و معارف تائید میں پیش کرتے ہی رہتے ہیں. حضرت ماشاء اللہ رسول اللہ صاحب قرآن حدیثی پر بیان ہی کرتے تھے, لیکن اس کے درمیان میں حضرت حرمی کے ملفوظات ان کے مضامین کو درمیان میں لاتے تھے بغیر اس کے ذہن نہیں. چنانچہ آپ دیکھیے حضرت والا علیہ رحمٰ نے چار اعمال کو جو کسی نے جو جمع کیا وہ لکھ رہے ہیں. حضرت علیہ رحمٰ نے چار اعمال کو پورے طریق و سلوک کا خلاصہ کرا دیا ہے. اب اس سمجھ ایک آدھ یہ نکل گیا کم کر بھائی. حضرت رحمت اللہ علیہ نے چار اعمال کو پورے طریق و سلوک کا خلاصہ کرا دیا ہے. وہ چار اعمال یہ ابھی تمہارے نکال دیا ہی نکلا. صبر, شکر, استغفار, استعاذہ. اخلاق کی اصلاح کے بارے میں کہا جاتا ہے التصوف والاخلاق, یہ لفظ التصوف والاخلاق. تصوف اخلاقی کا نام ہے. اس کو بعض ادیب نے خلیقہ نظامی نے اپنی کتاب میں لکھا ہے. صبر, شکر, استغفار اور استعاذہ. صبر, شکر, طریق کیا پورے شریعت کا خلاصہ یہ ہے. صبر, شکر, استغفار اور استعاذہ. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو ان چاروں پر مداومت اختیار کرنے کی توفیق دے. فرمایا کہ زمانے حال میں یا کوئی بات ناگوار پیش آ رہی ہو, ہر آدمی کو پیش آتی ہے, ناگواری سے پیش آ رہی ہے, تکلیف ہے, درد ہے. زمانے حال میں یا کوئی بات ناگوار پیش آ رہی ہو یا ناپسندہ, تو ناگوار بات پر صبر اور پسندیدہ بات پر شکر کی عادت ڈالو. دو چیزیں. زمانے ماضی کا خیال آئے تو استغفار کر لو, تیسری چیز ہو گئی. زمانے حال میں کچھ ناگوار پہ ہے تو صبر کرو, اچھی بات ملے شکر کرو. اگر کوئی گناہ, تیسری چیز کیا ہے, زمانہ حال پر زمانہ حال میں یا کوئی بات ناگوار پیش آ رہی ہو یا پسندیدہ, تو ناگوار بات پر صبر اور شدید بات پر شکر کر عادت ڈالو. یہ ہے تصور. بس جس راستے پہ چل رہا ہے چل رہا ہے, کوئی فکر نہیں کہ اس موقع پر ہم کو کیا کرنا چاہیے, ہمارے بزرگوں کی کیا تعلیمات ہیں. صبر, شکر, استغفار. زمانے حال میں کوئی بات ناگوار پیش آ رہی ہو یا پسندیدہ, تو ناگوار بات پر صبر اور پسندیدہ بات پر شکر کی عادت ڈالو. یہ تصور. طرح طرح سے بیان کیا حضرت نے. واجی مجدد حضرت حاجی صاحب نے تعریف کیا ہے. کیا شبلی نے یہ کیا, 100 سال پہلے سے بات کے لیے تعلیم کر دیا ہے. زمانے حالی کا, زمانے ماضی کا خیال آ رہا ہے تو اس پر استغفار کرو, اور مستقبل میں کسی ناگوار بات کا اندیشہ سامنے آئے تو استعاذہ کرو. یہ چیز آنے والی ہے تو اس سے پہلے سے اے اللہ پناہ میں ڈال دے. قیامت کی علامات کتنی پائی جا رہی ہیں, پہلے سے اللہ اسے محفوظ رکھے. علامات قیامت بالکل آ رہے ہیں, یعنی اس سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگو اور خیر کی دعا کرو. آئی جاتی ہے بہت سی چیزیں, اس کے لیے ایک اللہ سے دعا کرو.
اللہ تعالیٰ یہ چیز آ رہی ہے ہم کو صبر کی توفیق دیجیے. اس طرح انسان کی زندگی کا کوئی لمحہ ان چار اعمال باطنہ سے خالی نہیں ہونا چاہیے. صبر ہو, شکر ہو, استغفار ہو, سب یہی نا تاثیر ہے. اس طرح انسان کی زندگی کا کوئی لمحہ ان چار اعمال باطنہ سے خالی نہیں ہوتا. تصور یہ شکر بھی تو ایک باطنی چیز ہے, صبر بھی باطنی چیز ہے, راضی رہنا یہ باطنی چیز ہے, ناگوار ہونا سب باطنی چیز ہے. انہیں کی اصلاح کا نام تصور. یہ دیتا لیں گا. اس طرح انسان کی زندگی کے کوئی لمحہ ان چار اعمال باطنہ سے خالی نہیں ہونا چاہیے. اگر ان اعمال کو ہم وقت انجام دینے کی مشق کر کے اس کے عادت ڈالی جائے تو وہ تعلق معلّہ جس کے حصول کے لیے لمبے چوڑے مجاہدات کیے جاتے ہیں وہ خود بخود حاصل ہو جائیں گے. ہے نا, یہ خلاصہ رسو. اتنی میں سمجھا کر دیا جاتا میرے جیسے مانتے سوچتے ہی رہتے تھے. ایک مانے کتنے عنوان سے اس کو بیان کیا ہے. اور میں کہا تھا انتخاب کرنے والا بھی بہت جو بھی مولانا ظفر احمد صاحب شریک رہے ہیں, مجھے یہی تھا کہ یہ کر دیا. پھر میں آئندہ دیکھا مولانا ظفر احمد صاحب بھی شریک تھے. بہت ہی جامع انتخاب. اور بھی انتخابات ہوئے حضرت تھانوی کے, ان کے خلفاء نے کیے ہیں, لیکن اسی سے مختصر اور جامع میں نے نہیں پایا. اب کسی کے نام تھوڑے لے رہا ہوں. اور میں سنتا ہوں کتاب صاحب حضرت بادشاہ رسول اللہ صاحب والا دیکھا بھی نہیں, کسی نے نام بھی نہیں سنا. میں بھی فرما رہے ہیں, فرمانا ہے زمانے حال میں یہ کوئی بات ناگوار پیش آ رہی ہو یا پسندیدہ تو گوارا پر ناگواری پر ناگوار بات پر صبر اور پسندیدہ بات پر شکر کرو. کوشش کریں گے سب ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ بے ناگواری چیز ہے, تکلیف ہے, رہائی ہے, صبر ہے. اللہ تعالیٰ ضرور اجر و ثواب دیں گے کہ ہماری باتوں کو سنانے کے لیے مشقت. اللہ تعالیٰ ہم سب کو کئی تکلیف تھی سوچتے کہ بیٹھ بھی نہیں پائیں گے. اللہ تعالیٰ کا شکر ہے. مختصر ہی صحیح لیکن کرتا ہوں جو کچھ. اس طرح انسان کی زندگی کا کوئی لمحہ ان چار اعمال باطنہ سے خالی نہیں ہوگا. کیونکہ نہیں ہوں گا, ہم بھی اللہ کے پیدا کر رہے ہیں, ہم سے بھی مطالبہ ہے اصلاح کا. وما خلق الجن والانس الا ليعبدون, سب کے لیے ہے نا. جن سب کو کہہ لیا ہے وما خلق الجن والانس الا ليعبدون. فرشتوں کو نہیں شامل کیا اس میں, تو یہاں پیدا کیا, مکلم بنایا. ایسے تقاضے بھی رکھے جو اللہ کو پسند نہیں, اس پر عمل کرنا پسند نہیں. تقاضے تو اللہ ہی نے پیدا کیے, جو ان تقاضوں پر عمل کرنا اللہ کو پسند نہیں. بہت سی چیزیں رکھی ہیں اس پر عمل کرنا اللہ کو پسند ہے. اللہ کے نے اپنا اختیار بھی پورا رکھا, اب بندوں کو بھی اختیار دیا اس طرح کہ کرے یا نہ کرے. اسی پر عذاب ہے, ثواب ہے, اسی پر دوزخ ہے, اسی پر جنت ہے. اللہ ہم سب اس طرح کہتے ہیں. مستقبل میں کسی ناگوار بات کا اندیشہ سامنے آئے تو استغفار کرو, یعنی اسے اللہ کے پناہ مانگو اور خیر کی دعا کیا کرو. یعنی کہ کوئی چیز پیش ہی نہیں آئے گی, آئے گی پیش, نبی پر پیش آئے گی. کتنے دنوں تک حضور محاصرہ میں رہے, کسی قلعے کے کسی آئے گا, پوری زندگی مجاہدات ہی میں صرف ہوئی ہے. ایک عالم نے لکھا ہے کہ مجاہدات کا زمانہ صرف مکے میں نہیں تھا, مدینے میں بھی جاری رہا, مدینے میں بھی جاری رہا. ایسے ہولناک چیزیں, وہ تو انتہائی چیزیں تھیں. وہ تو مدینے میں تو پورے امت کے لیے کہتا کہ پورے مدینے ہی کو جلا دو, ختم کر دو. بہرحال فرمایا لوگ احسان کو, فرمایا یہ بھی دیکھیں نسبت احسان, لوگ احسان کو نماز روزہ اذکار اور رات کے ساتھ
خاص کرتے ہیں نماز روزہ انسانی ان تعبد اللہ کرنے کا طرح. حضرت جی نے سوال کیا ایمان کیا ہے اسلام کیا ہے احسان کے بارے میں کیا ان تعبد اللہ کرنے کا ایسی عبادت کو کرو گے کہ اللہ کو دیکھے گا. تو عبادت کا تعلق ہم اسے عبادت سمجھتے ہیں نماز روزہ نکات, لیکن اس کو حضرت تھانی فرما رہے ہیں کہ نماز کے فرمائے کہ لوگ احسان کو نماز روزہ اذکار و اورات کے ساتھ خاص سمجھتے ہیں اور معاملات زندگی کو اس سے خالی سمجھتے ہیں. نماز روزہ تو سنت کے مطابق ادا کرو لیکن معاملہ جو چاہو کرو, پوچھتے بھی نہیں پوچھتے بھی نہیں. پہلے تو کچھ معاملات بارے لوگ پوچھتے بھی تھے نہیں آتا ہوگا, پہلے تو 4 سال پہلے کی تجارت ہم کریں اس میں سود تو نہیں ہوگا مت کہتے اب تو کوئی پوچھ رہے ہم لوگ کہتے یہی کام ہے پتوے کا کوئی نہیں پوچھتا کہ ہم یہ تیار کریں. میں بہت سے معاملات ایسے ہیں جن میں سود لازم ہوتا ہے یقیناً کوئی پرواہ نہیں, سود ہی سے اپنے گھر کا کام چلا رہے ہیں. سود حضرت وہاں ہمیں وہاں سے آدمی نے کہیں لکھا ہے یہ کہا کسی نے کہا حضرت سود کے اندر بہت منافع مجبورت لے سکتا ہے. کہا اس زمانے میں سود میں منافع تھے لیکن ترک کیا گیا اس وقت آج نادی ہوئی. ایمانا نے جواب دیا کہا اس زمانے میں تو حضرت سود کا استعمال ضروری ہے کام ہی نہیں چل سکتا. میں جانا تھا تو کہا جس زمانے میں سود حرام کیا گیا ہے حضور کے زمانے میں تو اس زمانے میں بھی ضرورت تھی اس سے زیادہ ضروریات تھی لیکن اس میں سود کو بچایا ہے اللہ نے بچایا ہے. قرآن راضی کرتا ہے کسی پر ایسی وعی نہیں ہے جنہیں سود پر ہے. قرآن میں فرماتے ہیں فرمایا لوگ احسان کو نماز روزہ اذکار و اورات کے ساتھ خاص سمجھتے ہیں اور معاملات زندگی کو اس سے خالی سمجھتے ہیں. حالانکہ احسان جس طرح نماز روزہ میں وغیرہ میں ضروری ہے مخلوق کے ساتھ معاملات میں بھی مطلوب ہے. ماں تھانوی کو اس میں لکھا ہوا ہے ماں ظفر احمد صاحب نے لکھا ہے ماں ظفر احمد ہی صاحب کا کسی لڑکے کو مار رہے تھے کسی صدا نے کہا بھائی مت مارو یہ تو کچھ کہا. انہوں نے کہا دیکھو اس کا بھی سب جواب ہوگا اگر حد سے زیادہ تعلیم تربیت میں سزا دو گے تو اس پر تم سے گرفت ہو سکتی ہے. معاملات کو اس سے خواہش ہوا حالانکہ احسان جس طرح نماز روزہ وغیرہ میں ضروری ہے مخلوق کے ساتھ معاملات میں بھی مطلوب ہے. بہت مثال ہے ہم چاہتے ہیں معاملات میں نرمی کریں ہمارے ساتھ تم بھی نرمی کرو تمہارے ساتھ معاملات بعض ایسے ہوتے ہیں. تصور کرو کہ اس موقع پر ہم کیا چاہتے ہیں ہم یہ چاہتے ہیں کہ نرمی کر کے تو اس میں وہ بھی اللہ کا وہ تم سے نرمی کا مطالبہ کرو. یہ ایسا حضرت جبریل اسلام نے حضرت جبریل علیہ السلام نے آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ احسان کیا ہے. ارشاد فرمایا کہ تم اللہ تعالیٰ کی عبادت اس طرح کرو گویا تم اس کو دیکھ رہے ہو, اگر تم اس کو دیکھ نہیں سکتے تو یہ سمجھے کہ وہ تمہیں دیکھ رہا ہے. حدیث متفق علیہ وہ تو یہ سمجھا دیکھنے مراقبہ یہی مراقبہ. مجھے شروع کیا تھا غالب ماں ظفر احمد صاحب کسی لڑکے کو مار رہے تھے یا کچھ ایسی باتیں تو لوگوں نے کہا کہ بھائی آپ اسے مار رہے ہیں یہ کر رہے ہیں. کہا نہیں بھائی اس کی ضرورت ہے. کہا اپنے معاملے کو سوچو اللہ تعالیٰ سے تو اس طرح مار رہے ہو. غالب معلوم ہوا کہ ہر جگہ عبرت نصیحت کے لیے چیزیں موجود ہیں. کسی کو تم سزا دے رہے ہو تو وہ بھی اعتدال کے ساتھ دو شرعی حدود کے اندر دو. میں نے سنا بھائی صاحب دلی میں ایک مکتب ہے جہاں ہم لوگ جاتے ہیں وہی سنا تھا کہ ایک مدرس سے انہوں نے یوں لڑکے کو کیا پٹک دیا پورا اٹھا کر کے پٹک دیا. اب کے ساتھ شور ہوا دلی کے بعد ہم گئے تھے جس مدرسے میں پھر نکال دیا اس کو ظالم ہو تم
किसी समझ नहीं याद हुआ तो उसको उठाया या नहीं, अब मार दिया है, शायद मरा है बचा जाए देगी बात, लेकिन है गया। तुमको क्या जरूरत है, तुम मुकल्लफ से उसको पढ़ाने की, उसका एक जहन नहीं चलता, दुआ करो उसके लिए, कर रहम का मामला करो ताकि वो पढ़ ले। ये नहीं कि उसको पटक दिया तो मर गया तो क्या करेगा, होता है बहुत, माँ बाप बहुत बर्दा नहीं होता, आते हैं तो लोग कहते हैं मौलवियों के साथ बद अखलाकी, अभी तुम तो बद अखलाकी, तुम भी तो मुकल्लफ हो शरीयत के, तुम भी मुकल्लफ आया है कि अगर बदल ही लेना हो तो बिल्कुल उसके बराबर लो, कुरान में है कि आदमी डरेगा कि भाई हमने इतनी जोर से मारा है, उसने इतनी जोर से मारा है, तो तुम उससे ज्यादा जोर से नहीं मार सकते, उतने ही बदला ले सकता है जितना उसने किया, इसके लिए इल्म की जरूरत। ऐसे सूरत आदमी कहें चलो माफी कर दो, इस परेशानी में न पड़ो, हो गए नहीं, इस्लाह तरबियत अखलाक की तालीमात की भी तालीम की मश्क की जाती है, सिखाया जाता है बच्चों के साथ क्या किया जाता है। यहाँ लड़के जो लोग बन जाते हैं बैठ गए कायदा पढ़ाने के लिए, बेकायदा मारते हैं उसको, बेकायदा बिल्कुल भाग जाते हैं लड़के। बहुत अच्छे वजीफा के दरमियान लिख रहे तहसील के तौर पर, वजीफा के दरमियान अगर कोई जरूरी काम आ जाए जो वक्त का तकादा हो तो उस काम को करना चाहिए, अगर देरी का, अगर तुम देख रहे हो कि कोई जा रहा है और उसके सामने कुआं है, उसे छोड़ दो अपने वजीफे को। हदीसों में आता है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, कोई जो बैठे थे इशराक वजह के लिए, एक आदमी कुल्हाड़ी लिए जा रहे थे जंगल, अब किसी ने कहा कि देखो कितना नाकाबिल है कि यह दिया जिक्र शक्ल हुजूर की मजलिस के बाद जा रहा है जंगल में, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुन लिया और फरमाया कि वो फर्ज की अदायगी में जा रहा है, तू नफिल में बैठे है कि नहीं, वो फर्ज की अदायगी में, वो अपने बाल बच्चों के रोजी के लिए जा रहा है, जंगल जा रहा है, उस वक्त ये तुम्हारी जो नफिल में बैठी इससे अफजल काम करने के लिए जा रहा है, ये सब तरीक में भी समझ की बात हो, तुमने समझाया कि नहीं, मालूम हुआ कि ये नहीं जो बता दिया बस वैसे करते रहो, उस वक्त भी कुछ अकल का इस्तेमाल करो। अगर किसी मजबूरी की वजह से कहते वजीफा के दरमियान अगर कोई जरूरी काम आ जाए तकादा हो तो उस काम को करना चाहिए, वक्त का तकादा वाजिब होता है, वक्त का तकादा वाजिब होता है, और रात वज़ाइफ़ और नवाफिल मुस्तहबात है तो फर्ज वाजिब को छोड़कर मुस्तहबात में नहीं पढ़ना चाहिए, ये तजदीदी सब है, सब लोग जानते हैं, लेकिन लिख देना उसको जारी कर देना खुलफा से इस पर मुतालबा करना हर स्थान में कर देते। अगर किसी की मजबूरी की वजह से एक दो दिन वजीफा छूट जाए तो कोई हर्ज नहीं है, तहसील सुनाएगा नहीं, अब ये कहाँ कोई सुनाता है, वजीफा छूटने न पावे नहीं। अगर किसी की मजबूरी की वजह से एक दो दिन वजीफा छूट जाए तो कोई हर्ज नहीं, बल्कि एक हफ्ता एक महीना एक साल भी छूट जाए तो कोई हर्ज नहीं, मामूलात अदा करने का सवाब मिलता रहेगा, अगर मजबूरी के बिना छूट रहे बहाना बहाना ना बनाए वो मिलता रहे। अल्लाह ताला हम सब लोगों के ये चीज़ों समझ खूब हजरत थारवी ने इसको समझा, इसे पूरे तशरीफात का जो सबील है तालीमुद्दीन है कि नहीं, कितनी किताबें इस पर लिखी हजरत थारवी ने, हजारों किताबें लोग कहते हैं, कई श्रोता ही है, सिर्फ उसमें जो रुखस को पेश किया है, अल्लामा शारही में लिखा है कि लोगों ने अजीमतों को लिया और रुखस को छोड़ दिया, जैसे अजीमत खुदा का हुक्म है
رخصت بھی ہے, خدا کا حکم ہے. رخصت آپ کو ہے روزہ رکھے نہ رکھی, بہرحال کہتے ہیں جب تک آدمی کسی معمول کے ترک کرنے کا ارادہ نہ کرتے اب ہم کو نہیں کرنا, اب گناہ ہوگا, اب اس کے کیسے ثواب ملے گا. اگر اتفاقیہ چھوڑ جاتا ہے مجبوری کے بنا پر, عذر کے بنا پر, تو اللہ تعالیٰ اس کو معاف فرمائیں گے. لیکن یہ تمام آثار صرف اس شکل میں ہے جب کوئی واقعی مجبوری ہو, بیمار ہو جائے. دیوبند کے کسی آدمی کا شاید باہر میں یا کچھ ہوا گا معاملہ ہے, ان کو بخار رہتا تھا. ان میں سے ایک بزرگ, دیکھ لیجیے میری روایت بھی یہ ہے, بخار ایک بزرگ گئے انہیں میں کہا کہ بھائی بخار ہے, بخار دوسرے پھر دیکھا بخار, پھر وہی بخار. کہا تم نماز کیسے پڑھتے ہو؟ کہا وضو سے پڑھتے ہیں. کہا اس وقت تمہارے وضو کی رخصت ہے, تیمم کر کے پڑھا کرو. یہ ٹھنڈا پانی استعمال کرتے ہیں اس کی وجہ سے بخار نہیں ہوتا. اب ان کو بڑی کہا دیکھو اپنے دل میں دیکھو, ایسا تو نہیں ہے کہ عظیمت پر عمل کرنے کے جو فرض سمجھتے ہو رخصت پر کو فرض ہی نہ سمجھتے ہو, یہ اپنے تمہارے ایمان کی کمی کی بات ہے. جب خدا نے کہا دیا تیمم کر ایسے موقع پر, پھر تیمم کرنا ہی یہی عظیمت ہے. یہ امیر روایات میں گئی ہے, اتنے ماں یعقوب سے معمولی آدمی تھوڑے تعلیمی کو استاد تھے. معلوم ہوا کہ ایسے موقع پر جو عظیمت مطلوب نہیں ہے, جب اللہ رخصت دے رہا ہے تو رخصت کو قبول کرو. اس وقت تھالمی کے اس میں ملے گا بہت. جب تک آدمی کسی معمول کو ترک کرنے کا ارادہ نہ کرے, لیکن یہ تمام آسانی صرف اس شکل میں ہے جب کوئی واقعی مجبوری پیش آئے, مثلاً بیمار ہو جائے یا سفر جانا ہو. کیونکہ حضرت مارا بار بار تاکید فرماتے ہیں کہ معمولات کا ناغہ نہ کیا جائے. اکثر فرماتے ہیں وقت پر کام کیجیے ڈالو تو پھر خود بخود کام ہوتا جائے گا. اس کی یہ بھی ایک چھوڑنا آسانی سے نہیں, چھوڑو تو یہ واقعی اگر عذر ہے تو چھوڑنے ہی میں ثواب ہے. تھوڑا سا تکلیف بھی ہے وہ تو گیا جی. اللہ تعالیٰ سفر جی, اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو دین یہاں پر قائم دائم رکھے. جو وظیفے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی ادائیگی میں بھی آسانیاں پیدا ہو جائیں. اللہ تعالیٰ ہر کسی کو یہ بھی ہے مختصر کر دیا. اللہ تعالیٰ آپ تشریف لائے.